الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم واجب الاحترام لائق سبھی تقریر آل محلہ اور گرد و نواح سے تشریف لانے والے معزز مہمانان گرامی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج الحمدللہ مدنی مسجد شیرہ بڑھا کے اندر ختم بخاری شریف کی تکمیل کے سلسلے میں یہ پروگرام منعقد کیا جا رہا ہے. مہمان خصوصی ہمارے تشریف لا چکے ہیں. کچھ دیر بعد آپ حضرات کے سامنے جلوہ افروز ہونے والے ہیں. آج کا پروگرام بخاری شریف کی تکمیل کے سلسلے میں بھی ہے اور قرآن کریم کی تکمیل کے سلسلے میں بھی ہے. اس مسجد کے اندر پانچ طلباء نے قرآن مقدس کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کیا ہے. تو میں تمام طلبات کو ان کے اساتذہ کرام کو والدین کو ان کے عزیز و اقارب متعلقین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا ہوں کہ اللہ رب العزت ہمیں قرآن و سنت کے ساتھ ہمیشہ وابستگی عطا فرمائے. تو محترم سامعین آج کے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. تو میں اپنی منقبت کی پہلی حاضری اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا سے کرنا چاہوں گا. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ نے اپنی بیداری کا ثبوت دینا ہے اور اگر آپ کو بات پسند آئے سمجھ آئے تو پھر آپ نے کھل کر سبحان اللہ کہنا ہے. تو اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کرتے ہوئے میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ کے اندر اپنی منقبت کی حاضری پیش کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ مولا میرے کسی کام کی ابتدا نہیں ہوتی. توجہ کرنا, اگر عقیدہ آپ کے عقیدے کے موافق میں بیان نہ ہو تو پھر کوئی بندہ خاموش نہ بیٹھے بلکہ اپنی محبت کے اظہار کرتے ہوئے اور بیماری کے اندر سبحان اللہ ماشاء اللہ کہتا رہے گا تو مجھے پتہ چلے گا کہ میں اپنے ہم عقیدہ لوگوں کے اندر ہم اپنے مسلک لوگوں کے اندر اپنی بات پیش کر رہا ہوں کہ مولا میرے کسی کام کی ابتدا نہیں ہوتی جب تک میری زبان پہ تیری حمد و ثنا نہیں ہوتی. محبت کے ساتھ سارے مل کر کہتے ہیں سبحان اللہ. میں اکثر ایک بات ہر جگہ پہ کرتا ہوں کہ مجموع کی قلیل یا کثیر ہونے سے فرق نہیں پڑتا, مجموع کے بیدار ہونے سے فرق پڑتا ہے کہ کثیر مجمع ہونا لیکن سویا پورا ہوا ہو تو آنے والا بندہ وہ اپنا اظہار کافی زمین بیان نہیں کر سکتا. لیکن اگر مجمع تھوڑا ہو اور بیدار ہو تو آنے والا بندہ اپنی بات کو بہتر انداز میں پیش کر سکتا ہے. تو میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ مولا میرے کسی کام کی ابتدا نہیں ہوتی جب تک میری زبان پہ تیری حمد و ثنا نہیں ہوتی. میں اس کی حمد کرتا ہوں, میں اس کے در کا منگتا ہوں, میں اس کی حمد کرتا ہوں, میں اس کے در کا منگتا ہوں کہ جس کے در پہ آ کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے. محبت کے ساتھ کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ. میں اس کی حمد کرتا ہوں, میں اس کے در کا منگتا ہوں کہ جس کے در پہ آ کر ہر اداسا ٹھہر جاتا ہے, جو دکھی یاروں کی سنتا ہے, جو بچھڑوں کو ملاتا ہے, جو دکھی یاروں کی سنتا ہے, جو بچھڑوں کو ملاتا ہے, جو ہر منتے کو دیتا ہے, جو ہر منتے کا داتا ہے, نہیں تفریق اس کے ہاں وہ سب کے کام آتا ہے, نہیں تفریق اس کے ہاں وہ سب کے کام آتا ہے. میں جب کاسا اٹھاتا ہوں اسی کے در پہ جاتا ہوں, میں جب کاسا اٹھاتا ہوں اسی کے در پہ جاتا ہوں. خدا وہ ہے, الہ وہ ہے, احد وہ ہے, صمد وہ ہے, شراکت اس میں جو سمجھے ہے مشرک نا بلد وہ ہے,
हकीकत में नहीं जिसका कोई हर किस वलद वो है, हकीकत में नहीं जिसका कोई हर किस वलद वो है, मुझे जो भी जरूरत हो उसी के दर से लाता हूँ। के साथ कह दे, मुझे जो भी जरूरत हो उसी के दर पे लाता हूँ। अगर आपकी इस जामे मस्जिद के अंदर खड़े होकर आप हजरात के सामने मैं अपने अकीदे का बयान कर रहा हूँ, अपने अकीदे तौहीद आपको सुना रहा हूँ, तो इसके अंदर मेरा कोई कमाल नहीं है। अगर मेरी जमीन आज एक अल्लाह के आगे सरजारिज होती है तो इसके अंदर मेरा कोई कमाल नहीं है, बल्कि ये सब रहमत खुदा की है, करम सारा खुदा का है, अता है जो मुझे जितना बहम सारा खुदा का है। मेरे अल्फाज गूंगे हैं करूं तारीफ क्या उसकी, मेरे अल्फाज गूंगे हैं करूं तारीफ क्या उसकी, खयाल से मकान